चोलिस्तान कैनाल पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंतहाई बुरी तरह फंस चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक ऐसा वार किया है कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए काबिल बर्दाश्त नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कौमी असम्बली में एक करारदाद जमा करा दी है चोलिस्तान कैनाल के खिलाफ और ग्रीन पाकिस्तान मंसूबे के खिलाफ, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास अब कोई चारा नहीं है कि उसको उस करारदाद को किस तरह से रोके। क्योंकि अगर हिमायत करती है तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फंस रही है, और अगर मुखालफत करती है तब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फंस रही है। तो बहुत बुरी तरह फंस गए हैं। और ख़ास तौर पे अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी की करारदादें आपस में मिला भी जाती हैं और वो एक दूसरे के हिमायत में आ जाते हैं, तो फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का क्या होगा और फिर उस हुकूमत का क्या होगा जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त शामिल है। ये चोलिस्तान कैनाल का मामला अब इंतहाई संजीदा हो गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इससे कैसे निकलेगी ये वक्त बताएगा। जी नाज़रीन, मुनव्वर आलम के चैनल में आपको एक मरतबा फिर खुश आमदीद कहते हैं, और आज हम एक मरतबा फिर इंतहाई अहम मौजू जो इस वक्त ज़ेर बहस है पूरे पाकिस्तान में ख़ास तौर पर, उस पर आज हम बात करेंगे। और इंतहाई दिलचस्प सूरत हाल है चोलिस्तान कैनाल के हवाले से। ग्रीन पाकिस्तान मंसूबे के तहत जो चोलिस्तान कैनाल बनाई जा रही है, अब वो एक इंतहाई दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गई है और पीपल्स पार्टी ने हमारा मशवरा मान लिया है। हमने अपने प्रोग्राम में एक मशवरा दिया था पीपल्स पार्टी को, अगर आपको याद हो, अगर कहें तो मैं वो दोहरा देता हूँ। ये क्लिप देखें और फिर देखें हमने क्या मशवरा दिया था। चोलिस्तान कैनाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गले की हड्डी बन चुका है। इसको रोकने के लिए सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास एक ही हल है कि वो कौमी असम्बली और सेनेट में करारदाद लेके आएं, इस कैनाल को नामंजूर करें और ग्रीन पाकिस्तान मंसूबे की मनसूखी का ऐलान करें। नाज़रीन, आपने क्लिप सुना, आपने देखा कि हमने मशवरा ये दिया था कि आप फोरम इस्तेमाल करें पार्लियामेंट का, और पार्लियामेंट में करारदाद लेकर आएँ। आप इसके खिलाफ सेनेट में इसके खिलाफ लेके आएँ या आप सुप्रीम कोर्ट जाएँ। हमने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया था और ये मशवरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए था। पीपल्स पार्टी ने हैरानकुन तौर पर इस पर अमल किया है, और अमल कुछ तो उन्होंने एक इंतहाई पहले भोंडे अंदाज में किया और एक दरख्वास्त, एक करारदाद तैयार की, उस पर उन्होंने अरकान के साइन कराए और फिर उन्होंने उसको जमा नहीं कराया, और वो करारदाद बाहर निकाल दी गई बग़ैर जमा कराए, और कहा यह गया कि जी हमारा साथ ना हुकूमत दे रही है इस मामले पर और ना अपोजिशन दे रही है। हम पीटीआई के पास भी गए, अपने इत्तेहादी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के पास भी गए, नून लीग के पास भी गए, लेकिन कोई तैयार नहीं है हमारी इस करारदाद को लाने के लिए। तो भाई, आपको पता है हुकूमत करारदाद कैसे लेके आती है? जिस वक्त करारदाद लानी होती है, कोई किसी किस्म का कोई हुकूमत पर प्रेशर नहीं होता। हुकूमत पूरा अपना कौमी असम्बली का, अगर कौमी असम्बली में ला रही है तो पूरा एजेंडा मुअत्तल करती है और करारदाद लेके आती है। पहले से स्पीकर को बता दिया जाता है, पहले से अरकान को पता होता है, और हुकूमत की लाई हुई कोई भी करारदाद, कोई भी तहरीक या कोई भी कानून साजी वो मंजूर अगर ना हो तो इसका मतलब है हुकूमत अपनी अक्सरियत खो दी है हुकूमत ने। तो ऐसा क्या हुआ कि पीपल्स पार्टी ने वो करारदाद जमा नहीं कराई? जनाब, टोपी ड्रामा था। क्यों? क्योंकि प्रेशर इंतहाई बढ़ रहा है और जो तहरीक चल रही है इस वक्त सिंध में, उसका पीपल्स पार्टी सामना नहीं कर पा रही। कुछ जलसे रैलियाँ निकाली उन्होंने, लेकिन उसके बाद जब उन्होंने देखा कि दाल नहीं गल रही तो फिर ये करारदाद तैयार की, और ये करारदाद तैयार की सिर्फ, और फिर उसके बाद ये ड्रामा किया कि जी हमारा कोई साथ नहीं दे रहा। तो भाई, हुकूमत का साथ कौन देता है? आप हुकूमत में हैं, आप ये क्यों नहीं समझ पा रहे कि आप हुकूमत में हैं और हुकूमत को किसी की ज़रूरत नहीं होती, उनकी अक्सरियत होती है। वो अपने एजेंडे पे कोई भी चीज़ लाते हैं और उसे मंजूर करा लेते हैं। हमने आपसे कहा था कि 26वीं आईनी तरमीम की तरह आप करारदाद लेकर आएँ और उसको मंजूर करा लें, बिल्कुल उसी तरीके से, चाहे आपको उसमें एमएनए अगवा करने पड़े, चाहे आपको उसमें सेनेटर्स अगवा करने पड़े, बिल्कुल 26वीं आईनी तरमीम की तरह संजीदगी से बिल्कुल आप वो करारदाद लेकर आते। लेकिन वो करारदाद इस तरह से नहीं लाई गई। अब हुआ क्या? जब पीपल्स पार्टी का ये ड्रामा नहीं चला तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुतहर्रिक हुई, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फौरी तौर पर चोलिस्तान कैनाल और ग्रीन पाकिस्तान मंसूबे के हवाले से उन्होंने करारदाद कौमी असम्बली में जमा करा दी। जमा हो गई उनकी करारदाद, गो के वो भी एजेंडे पे नहीं आई, और जैसे ही वो करारदाद जमा हुई एक भूचाल आ गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त एक ऐसे मौके पर, ऐसी जगह पर फंस चुकी है कि जहाँ पर सामने अगर आग है तो पीछे पानी है और खाई है गहरी, ऐसी जगह पर आके खड़ी हो गई है कि अब वो क्या करेगी।
اسٹریٹجی کیا ہو سکتی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف نے جو قرارداد جمع کرائی ہے اس میں انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ جب تک CCI یعنی کہ کونسل آف کامن انٹرسٹ اس چیز کی اس منصوبے کی منظوری نہ دے، اور جب تک کسی بھی گرین پاکستان منصوبے کی منظوری CCI نہ دے تب تک اس پر کام بھی روکا جائے اور اس کا بجٹ بھی روکا جائے۔ یہ ایک انتہائی اہم قرارداد پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جمع کرائی گئی تو پاکستان پیپلز پارٹی کو ریئلائز ہوا کہ سیاست صرف وہی نہیں جانتے، دوسرے لوگ بھی سیاست کر سکتے ہیں، اور یہی ہوا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت ایک ایسے سراب میں پھنس گئی ہے جس سے نکلنا ابھی تو ممکن نظر نہیں آ رہا۔ اسٹریٹجی کیا ہو سکتی ہے؟ اگر تو پاکستان تحریک انصاف کی قرارداد ایجنڈے پر آ جاتی ہے تو پیپلز پارٹی کیا کرے گی؟ کیا پیپلز پارٹی PTI کا ساتھ دے گی؟ اور اگر کیوں، اس کے بعد انہوں نے کیا کیا؟ جب یہ پھنس گئے تو اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی بھی گئی اور انہوں نے ایک پرانی تاریخ پہ ایک اسپیکر سے نوٹ لگوا کے اور اپنی قرارداد قومی اسمبلی میں جمع کرا دی، اور اس پہ نوٹ میں بھی یہ لکھوا لیا گیا کہ جی پہلے قرارداد جو ہے وہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی آئی ہے۔ اب ان دونوں قراردادوں کا کیا ہوگا؟ قومی اسمبلی میں اگر یہ قرارداد آتی ہے پاکستان تحریک انصاف کی تو پیپلز پارٹی کیا حکمت عملی اختیار کرے گی؟ کیونکہ PTI تو اس اپوزیشن میں ہے۔ اگر پیپلز پارٹی اپوزیشن کی لائی ہوئی قرارداد پر ساتھ دیتی ہے تو نون لیگ ناراض ہو جائے گی، اور اگر پاکستان پیپلز پارٹی اپنی قرارداد لاتی ہے تو پھر نون لیگ کہاں جائے گی؟ نون لیگ کیسے اس کا ساتھ دے گی اس منصوبے کا جو اس نے خود شروع کیا ہے، جس میں چیف آف آرمی اسٹاف شریک ہیں، جس میں پورا منصوبہ گرین پاکستان منصوبے کے نام سے، جس کو چیف آف آرمی اسٹاف خود رن کر رہے ہیں، جس کا انوگریشن، جس کی افتتاحی تقریب مریم نواز نے کی ہے اس چولستان منصوبے کی، جس کو پنجاب کے بجٹ میں رکھا گیا ہے، اس منصوبے کا کیا ہوگا؟ نون لیگ اس وقت کیا حکمت عملی اختیار کرے گی؟ تو پاکستان پیپلز پارٹی بھی مصیبت میں ہے اور نون لیگ بھی مصیبت میں ہے، صرف ایک قرارداد کی وجہ سے جو پاکستان تحریک انصاف لے کر آ گئی ہے چولستان کینال کے خلاف قومی اسمبلی میں۔ انتہائی دلچسپ صورتحال ہے۔ ہم نے بہت سارے صحافیوں سے، بہت سارے ایسے لوگوں سے جو پارلیمنٹ میں ہوتے ہیں یا پارلیمان میں ہوتے ہیں، ان سے پوچھا ہے کہ بھئی کیا حکمت عملی پاکستان پیپلز پارٹی اختیار کر سکتی ہے، تو سب کا جواب یہی تھا کہ انتہائی مشکل صورتحال ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے کیونکہ اس پر غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا اور اس کو بہت ہلکا لیا، اور ایک ایسی قرارداد ڈمی اس کو پیش کر، اس کو جو ہے وہ تیار کر کے اور ایسی میڈیا میں بھیج دیا گیا۔ اب ان کے گلے کی وہ ہڈی بن چکی ہے قرارداد۔ کیوں؟ کیونکہ اب اگر وہ قرارداد پیش ہوتی ہے تو قومی اسمبلی میں انتہائی دلچسپ صورتحال ہوگی۔ پیپلز پارٹی حکومت کا حصہ ہے تو نون لیگ اس کا ساتھ نہیں دے گی، اور اکثریت اگر نہیں ہوگی پیپلز پارٹی کے پاس تو پھر وہ قرارداد منظور نہیں ہوگی۔ اور کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اپنی قرارداد لے کر آئی ہے، یا یہ قراردادیں دونوں جو ہیں ان کو جوائنٹ کر دیا جائے گا، اور دونوں جوائنٹ مرجر، ہاں مرجر پہ اگر تیار ہوتے ہیں تحریک انصاف والے تو پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس رستہ ہے، لیکن اس مرجر میں بھی نون لیگ کہاں جائے گی اس کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے، کیونکہ یہ حکومت کے خلاف قرارداد ہوگی، اور مرجر اگر ہوگا تو PTI کا اور پاکستان تحریک انصاف کا ہوگا۔ تو یہ ایک انتہائی دلچسپ صورتحال ہے، اور یہ اس میں ایک اور بڑا اچھا نقطہ ہے، کیونکہ NA 213 عمر کوٹ جہاں پر سیٹ خالی ہوئی ہے نواب یوسف تالپور کی انتقال کے باعث، اللہ تعالیٰ کو غریق رحمت کرے، وہ ان کا انتقال ہوا تو ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں، اور 17 اپریل کو وہ عمر کوٹ میں انتخابات ہوں گے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کو مہم چلانے میں انتہائی مشکل کا سامنا ہے عمر کوٹ میں۔ کیوں؟ کیونکہ عمر کوٹ وہ علاقہ ہے جہاں ویسے ہی پانی نہیں ہے، تھر کا علاقہ ہے، ریگستانی علاقہ ہے، اور وہاں ویسے ہی پانی نہیں ہے، اور وہاں بہت زیادہ شدت ہے چولستان کینال کے خلاف مہم کی اور تحریک کی۔ بڑی تعداد میں لوگ خود ہی نکلے ہوئے ہیں، کیونکہ وہ ویسے ہی پانی سے محروم ہیں، اور کسی بھی ایسے آبی منصوبے کے خلاف ہے، کسی بھی ایسی نہر کے خلاف ہیں جس سے ان کا پانی مزید کم ہونے کا خدشہ ہو۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی جو عمر کوٹ میں ضمنی انتخاب ہو رہا ہے NA 213 میں، اس میں بھی پھنسی ہوئی ہے، اور انتہائی مشکل صورتحال سے وہاں پر گزر رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ وہاں پر موجود ہیں، گو کہ ان کے پاس بلے کا نشان نہیں ہے، ان کے پاس لال مالی ان کا نام ہے، پہلے بھی وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے MNA رہے ہیں، وہ وہاں سے انتخاب لڑ رہے ہیں، اور وہاں وہ اس انتخاب میں ان کا انتخابی نشان مور ہے، جو کہ عمر کوٹ کی نشانی ہے، ریگستان کا جو مور ہے سندھ کا، وہ سب نے دیکھا ہے، وہ ان کا نشان ہے۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف وہاں پر الیکشن مہم چلانا بہت مشکل ہو رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ لوگ کہہ رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے کہ کسی طریقے سے یہ نہر کا منصوبہ
آپ ختم کرائیں، پھر ہم آپ کو ووٹ دیں گے۔ ایک عوامی تحریک چلی ہوئی ہے، تمام جماعتیں اس میں متحد ہیں، چھوٹی بڑی، ادیب، لائر، سب اس موومنٹ میں شامل ہیں۔ وہاں پاکستان پیپلز پارٹی کو کیا کرنا چاہیے، یہ ایک انتہائی مشکل ان کے لیے کام ہے، اور یہ نقطہ بھی قابل غور ہوگا۔ تو میں پھر ایک مرتبہ پاکستان پیپلز پارٹی سے کہوں گا کہ اگر آپ نے اس پورے معاملے سے نکلنا ہے تو آپ کو وہی کرنا پڑے گا جو تحریک مطالبہ کر رہی ہے چولستان کینال کے خلاف۔ آپ کو سنجیدہ اقدام کرنے ہوں گے اور اس گرین پاکستان منصوبے اور چولستان کینال منصوبے کو روکنا ہوگا، نہیں تو آپ کی سیاست بہت خطرے میں ہے۔ بہت شکریہ۔